شریع خان یہ بتائیے گا کہ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان پہنچ چکے ہیں اور صدر مملکت کی جانب سے ان کا استقبال بھی کیا گیا ہے. اس وقت کیا مناظر دیکھ رہے ہیں آپ؟ آج بالکل بڑا خوش کن منظر تھا. بڑی طویل عرصے کے بعد اس طرح کی جنم جوشی دیکھنے کو ملی اور جس طرح وزیر اعظم ہاؤس سے روانہ ہوئے شاہی بگھی میں بڑا خوش کن کیونکہ یہاں پر موسم بڑا اچھا ہے, خوشگوار موسم ہے اور اس دوران وہ بڑی خوشگوار انداز میں گفتگو کرتے ہوئے ہمارے صدر پہنچے ہیں. وہاں ان کو صدر مملکت ڈاکٹر عارف عزمی نے استقبال کیا. ساتھ وہاں پر اس وقت وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور وزیر اطلاعات فواد حسین چودھری بھی موجود تھے اور اس کے بعد انہیں اندر جہاں لے جایا گیا وہاں پر بچوں نے گلدستہ پیش کیے اور جو سعودی ولی عہد ہے اس وقت اندر تشریف لے گئے ہیں اور یہاں پر تھوڑی دیر میں ملاقات ہوگی صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کے ساتھ اور اس کے بعد دورانے کے لیے ہال میں لے جایا جائے گا جہاں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کو نشان پاکستان سے نوازا جائے گا اور یہ پاکستان کا سب سے بڑا سول ایوارڈ ہے جو ان کو دیا جائے گا اور اس ایوارڈ کی تقریب میں تمام معززین شہر کو دعوت دی گئی ہے اور اس وقت چیئرمین سینٹ صادق سنجانی, اسپیکر قومی اسمبلی یاسر قیصر, قائد ایوان سینٹ شبلی فراز, مصلی فواد کے سربراہان یہاں پر اس وقت ایوان صدر میں موجود ہیں. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا سے بھی ملاقات ہوگی اور اس وقت جو ہے ایوان صدر میں تمام مہمانان جو ہے ان کے ساتھ ابھی تھوڑی دیر بعد جو ہے یہ تقریب کا باقاعدہ آغاز ہوگا جس میں جو ہے نشان پاکستان جو ہے وہ نوازا جائے گا اس سے سعودی شہزادے کو. جی جی ٹھیک ہے شہریار, کچھ دیر بعد تقریب کا باقاعدہ آغاز کیا جائے گا, پاکستان کے سب سے اعلیٰ سول ایوارڈ سے نوازا جائے گا جو کہ نشان پاکستان ہے. اس وقت سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان ایوان صدر تشریف لا چکے ہیں, ایوان صدر میں موجود ہیں. اب سے کچھ دیر بعد صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی سے